یہ روایت کا جملہ ہے کہ دیکھو اس لڑکے سے اپنے لڑکے کی شادی کرو جو ایمان رکھتا ہے خوف خدا رکھتا. خوف خدا رکھتا واقعی. کیا معصوم عمدہ بات بیان کی واقعی آدمی کہ اگر تم اس سے شادی کرو جو دیندار ہے خوف خدا رکھتا ہے شادی کا تم اس سے کر رہے ہو تو دیکھو دوسرا یا رخصت کرنے کے بعد تمہاری لڑکی اس کو پسند آئے گی اگر پسند آئے گی اچھی لگے گی تو اس کے بنا اس کو نہیں ستائے گا عزت کرے گا احترام کرے گا اور اگر نہیں پسند آئی تو خوف خدا اس کو ستانے کی اجازت نہیں دے گا نہیں دے گا. مگر جسٹ اپوزٹ ہو جاتا ہے رشتہ لوگ ایسا ڈھونڈتے ہیں کہ لینتھ دیکھ لو شکل صورت بال ہائٹ نوکری پیسہ وغیرہ مگر کہہ بھی دیا جاتا ہے دیکھیے نماز وماز جو ہے اکثر یہ صاحب چھوڑ دیتے ہیں. ارے وہ تو سبھی مگر مسئلہ یہی ہے. ارے وہ تو آج کل کیا ہم ایسے دیکھے جائیں گے تو کہاں ملے گا یہ ہوگا وہ ہوگا.